خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ الحمد لله عز وجل الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم۔ قاضی عیاض بن موسیٰ بن عیاض مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مشہور کتاب کا درس ہمارا جاری ہے، اس کے پہلے باب کی 7 فصلیں ہم پڑھ چکے ہیں، آج 8ویں فصل انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اس میں جو نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان و عظمت میں قرآن پاک کی جو واضح آیات ہیں اس کے ایک حصے کو ذکر کریں گے۔ 3 باتیں اس فصل میں قاضی عیاض مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ذکر کی ہیں قرآن پاک کی آیات کے حوالے سے۔ ضمن میں ان آیتوں کی تفسیر دوسری آیتوں سے اور احادیث سے بھی کی ہے اور بزرگوں کے اقوال سے بھی کی ہے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخلوق کو یہ واضح فرمایا، یہ ارشاد فرمایا اور یہ بتایا کہ وہ اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتا ہے۔ دوسری بات کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا مولا ہے، ان کا والی ہے۔ تیسری بات یہ ذکر کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ببرکت کے سبب اور اس کی برکت سے عذاب کو اٹھا لیتا ہے۔ اور پہلی بات انہوں نے جو چیپٹر باندھا ہے اس میں باپ تو یہی ذکر کیا کہ مخلوق کو اس یہ بتانا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضور علیہ السلام پر درود بھیجتا ہے، اور پھر یہ بتانا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضور علیہ السلام کا والی ہے، اور تیسری بات کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضور علیہ السلام کے سبب سے آپ کی برکت سے مخلوق سے عذاب کو دور فرماتا ہے۔ لیکن پہلی بات جو ذکر کی ہے، ابتدا جس سے کی ہے فصل کی، وہ ہے کہ حضور علیہ السلام کے صدقے اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب کو دور فرماتا ہے۔ اگرچہ کہ چیپٹر میں جو ہیڈنگ ہے باب کا، جو ترجمۃ الباب ہے، وہ یہ باندھا کہ مخلوق کو بتانا کہ حضور علیہ السلام پر درود بھیجتا ہے، لیکن جب سبق شروع کیا، فصل شروع کی، تو اس میں پہلے عذاب کے اٹھانے کو ذکر کیا ہے۔ اس میں مشہور آیت مبارکہ جو سورۃ الانفال کی ہے، اس میں کافروں نے اس بات کا کہا تھا کہ ان کانا ھذا ھو الحق من عندک فامطر علینا حجارۃ من السماء او ائتنا بعذاب الیم۔ یعنی جو آپ کہہ رہے ہیں باتیں، اگر یہ حق ہے، یعنی آپ کہتے ہیں کہ تم اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو وحدہ لا شریک نہیں مانو گے، بتوں کی عبادت کو نہیں چھوڑو گے، تو تم پر عذاب آئے گا یا تمہیں جہنم میں ڈالا جائے گا، عذاب عظیم تمہیں پہنچے گا، تمہارے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ یہ وعیدیں جو آپ ہمیں سناتے ہیں، اگر یہ حق ہیں تو ہمارے اوپر آپ آسمان سے پتھر نازل کروائیے یا آپ جو ہے وہ عذاب علیم کو، دردناک عذاب کو لے آئیے۔ یہ بات انہوں نے کہی۔ اب یہ ایک الگ موضوع ہے کہ ان کو جو عذاب بتایا گیا تھا وہ عذاب علیم یا عذاب عظیم یا جہنم کا عذاب، وہ ظاہر ہے کہ زندگی کے اندر نہیں، اس کا جو اکثر حصہ ہے وہ مرنے کے بعد کا ہے۔ جہنم کا عذاب یا جہنم میں ڈالے جانا، یہ دنیا میں نہیں بلکہ مرنے کے بعد کا ہے۔ لیکن بعض صورتیں ان کو دنیا کے اندر بھی پہنچی ہیں، عذاب عظیم میں سے
اور ان کے گناہوں کے سبب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جو عذاب دیا وہ دنیا میں بھی دیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ان لوگوں نے اس طرح کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے مطالبہ کیا کہ آپ آسمان سے ہمارے پر پتھر نازل کروا دیں یا آپ عذاب علیم لے آئیں, تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان و عظمت بیان فرماتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, اے محبوب جب تک آپ ان میں تشریف فرما ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب دینے والا نہیں ہے. یعنی اہل مکہ میں جب تک آپ کی ذات گرامی موجود ہے تو اس وقت تک اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دنیا کے اندر تباہ و برباد نہیں فرمائے گا کہ آسمان سے ان کے اوپر پچھلی قوموں کی طرح پتھر نازل کیے جائیں یا آسمان سے ان کے اوپر آگ اتاری جائے. جب تک آپ ان میں تشریف فرما ہیں اس طرح کا عذاب ان کو نہیں ملے گا, یا مجموعی طور پہ تباہ و برباد کر دیے جائیں, مکہ مکرمہ سے بالکل نکال دیے جائیں, ان کے گھر برباد ہو جائیں, ان کی زمینیں دوسروں کے پاس چلے جائیں, ایسا جب تک آپ تشریف فرما ہیں یہ نہیں ہوگا. وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, جب تک آپ ان کے درمیان تشریف فرما ہیں ایسا عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دینے والا نہیں ہے. یہ ارشاد فرمایا, اور ساتھ ہی ساتھ یہ ارشاد فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تو شان و عظمت ہے یہی کہ آپ تشریف فرماتے اہل مکہ میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی برکت سے اہل مکہ کو عذاب نہیں دیا, لیکن جہاں حضور علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام عطا فرمایا وہیں آپ کی برکت سے آپ کے غلاموں کو بھی یہ مقام عطا فرمایا, صحابہ کرام علیہم رضوان کو یہ مقام عطا فرمایا کہ جب تک صحابہ کرام علیہم الرضوان یہ مکہ مکرمہ میں موجود رہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر اجتماعی عذاب کو نازل نہیں فرمایا, یا ان کو ایسا عذاب نہیں دیا کہ یہ مکہ مکرمہ سے بالکل لیا ہی فارغ ہو جائے, ایسا عذاب ان کے اوپر نہیں آیا. تو اس بات کو بیان فرمایا کہ وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب دینے والا نہیں, یعنی کفار کو عذاب دینے والا نہیں, وہم یستغفرون, جب تک مومنین ان کے درمیان رہ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کر رہے ہیں. یعنی صحابہ کرام علی رضوان مکہ مکرمہ میں موجود ہیں, وہ صحابہ کہ جو کسی مجبوری کی وجہ سے ہجرت نہ کر سکے اور مکہ مکرمہ میں موجود ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں استغفار کرتے رہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے ان صحابہ کی وجہ سے ان کفار کے اوپر عذاب کو مؤخر فرما دیا. جب تمام کے تمام صحابہ ہجرت کر گئے, تمام صحابہ ہجرت کر گئے, تشریف لے گئے, تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی وما لہم اللہ یعذبہم اللہ, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیا معاملہ ہے کہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب نہ دے. یعنی جب تک آپ موجود, آپ کے صحابہ موجود, تو اگرچہ یہ کفر کر رہے ہیں, اگرچہ یہ نافرمانی کر رہے ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ حضور علیہ السلام کے صدقے میں, صحابہ کرام علی رضوان کے صدقے میں ان کے اوپر عذاب کو مؤخر کر رہا ہے. لیکن جب آپ بھی تشریف لے گئے مدینہ منورہ, آپ کے صحابہ بھی ہجرت کر گئے, تو اب کیا معاملہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب نہ دے, بلکہ ان کو اب عذاب جو ہے وہ ملنا ہی ملنا ہے. جیسا کہ اس بات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی مقام پر سورۃ الانفال میں ان الفاظ میں ارشاد فرمایا کہ وما لہم اللہ یعذبہم اللہ, کہ کیا معاملہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب نہ دے, یعنی ان کو عذاب کیوں نہیں ملے گا کہ یہ مسجد حرام سے روکنے والے, مسجد حرام سے روکنے والے ہیں, حالانکہ یہ اس کے حقدار نہیں ہیں. اس کے اولیاء, اس کے حقدار جو ہیں یہ تو متقی اور پرہیزگار لوگ ہیں, لیکن اکثر لوگ ان میں سے جانتے نہیں ہیں. تو یہ ارشاد فرما دیے کہ جب آپ تشریف لے گئے ہیں تو اب آپ کے صحابہ بھی تشریف لے گئے, اب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب دے گا. اور نتیجہ یہی نکلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب صحابہ کرام علیہ رضوان کے بعد فتح مکہ مومنوں کو عطا فرمائی, اور صحابہ کرام علیہ رضوان نے مکے کو فتح کیا, اور پھر اس کے بعد مشرکین سے مکہ بالکل پاک و صاف ہو گیا. یعنی جو حجۃ الوداع تھا اس موقع پر واضح الفاظ میں اعلان ہو گیا کہ اب مسجد حرام کے پاس کوئی مشرک آ نہیں سکتا, اس کی اجازت ہی نہیں آنے کی. تو جب تشریف لے کر چلے گئے صحابہ کرام علیہ رضوان, تو اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دنیاوی عذاب کا مزہ چکھایا. اب یہ جو عذاب رفع ہوا, دور ہوا,
یہ ہوا دنیا کے اعتبار سے، باقی رہا آخرت کا عذاب تو وہ تو مقرر ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرما لیا ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والا ہے، کفر کرنے والا ہے، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف نہیں فرمائے گا. باقی گناہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے، مشیت ہے، وہ چاہے گا تو معاف فرما دے گا، چاہے گا تو اس پر عذاب دے گا. اسی کو قاضی یاز مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک دوسری آیت کے ذریعے بھی سمجھایا کہ قرآن پاک میں سورۃ الفتح میں یہ آیت موجود ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ارشاد فرماتا ہے کہ اگر مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں نہ ہوتیں جن کو تم نہیں جانتے، یعنی مکہ مکرمہ میں جب صحابہ کرام علی مردوان کی ایک اکثریت وہاں سے ہجرت کر گئی، تو اب کچھ صحابہ کرام علی مردوان وہاں پر باقی تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ اگر مسلمان مرد اور کچھ مسلمان عورتیں وہاں پر نہ ہوتیں کہ جن کو تم نہیں جانتے، کہ تم ان کو رون دو گے، اب وہاں جاؤ گے تو جس طرح کفار کو تم وہاں سے نکالو گے، کفار سے قتال ہوگا، جنگ ہوگی اور ان کو مارو گے، تو ممکن ہے کہ مسلمان مرد و عورت بھی اس میں شامل ہو جائیں، اگر ایسا نہ ہوتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ان کے اوپر عذاب کو نازل فرماتا. پھر فرمایا لو تزیلوا لعذبنا الذین کفروا منہم عذابا علیما، اگر یہ افراد ممتاز ہو جائیں، یہ افراد وہاں سے ہٹ جائیں، نکل جائیں، ممتاز ہو جائیں، تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب علیم چکھائے گا، یعنی سخت عذاب ان کو پہنچائے گا. جو لوگ کفار ہیں، مسلمان ان کے درمیان موجود ہیں، تو مسلمانوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب نہیں دے رہا. یہ ان کی شان بیان کی صحابہ کرام علیہم رضوان کی، جو ان کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں حاصل ہوئی. ایک حدیث مبارکہ جو امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے روایت کی سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ پر میری امت کے لیے دو امان نازل فرمائی. امان یعنی امن جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو طرح کا عطا فرمایا. ایک وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، کہ جب تک آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے درمیان موجود ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب نہیں دے گا. یعنی جس طرح کفار مکہ کو عذاب نہیں دیا، مومنین گناہ کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں مسلمانوں پر اجتماعی عذاب کو نازل نہیں فرماتا، اور یہ قیامت تک کے لیے ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں، مطلب پچھلی امتیں جب نافرمانی کرتی تھیں اور اپنے نبی کو جھٹلاتی تھیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اوپر عذاب اجتماعی طور پر نازل فرماتا تھا، تباہ و برباد ہو جاتی تھیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی برکتیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ باوجود کفار کے جھٹلانے کے اجتماعی طور پر عذاب کو نازل نہیں فرماتا. اسی طرح مومنوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اجتماعی طور پر عذاب نہیں دیتا، اگرچہ کہ یہ نافرمانیاں کرتے رہیں. ایک یہ امان عطا فرمائی. دوسری امان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب دینے والا نہیں جب تک کہ یہ استغفار کرتے رہیں گے. یعنی معذبہم کی جو ضمیر ہے، ہم ضمیر، یہ مسلمانوں کی طرف راجع کی کہ مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب دینے والا نہیں ہے جب تک کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگتے رہیں، یعنی گناہ ہو گئے ہیں تو گناہ ہونے کے بعد اگر یہ اللہ سے معافی مانگتے رہیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر سے عذاب کو دور فرماتا رہے گا، اجتماعی عذاب ان کے اوپر نازل نہیں فرمائے گا. پھر فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فَإِذَا مَضَيْتُ تَرَكْتُ فِيكُمُ الْاِسْتِغْفَارُ، کہ جب میں دنیا سے تشریف لے جاؤں گا تو میں تمہارے درمیان استغفار کو چھوڑ کے جاؤں گا. یعنی جب تک میں موجود ہوں تو میری امان بھی موجود ہے، استغفار کی امان بھی موجود ہے، اور جب میں دنیا سے تشریف لے کر چلا جاؤں گا تو پھر اس کے بعد تمہارے پاس استغفار ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگتے رہو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں معاف فرماتا رہے گا. لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت ایسی ہے کہ مومنین تو استغفار کریں نہ کریں، اپنے گناہوں پر استغفار کریں یا نہ کریں، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام مومنین کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. جیسا کہ فرشتوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں سورہ المؤمن کے اندر یہ ارشاد فرمایا کہ یہ مومنوں کے لیے استغفار کرتے ہیں، مومنوں کے لیے استغفار کرتے ہیں. حالانکہ ہم نے کب ان سے التجا کی، ہم نے کب فرشتوں کو کہا، لیکن اس کے باوجود ان کی جو شفقت ہے عرش اٹھانے والے فرشتوں کی،
مومنوں کے اوپر کہ وہ ان کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جو اپنی امت کے ساتھ محبت و شفقت ہے, اس میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ حیاتی خیر الکم و مماتی خیر الکم, میری زندگی بھی تمہارے لیے بہتر ہے اور میرا دنیا سے پردہ فرما جانا بھی تمہارے لیے بہتر ہے. اس لیے کہ دنیا کے اندر تم سوال کرتے ہو تو تمہارے سوالات کے میں جوابات دیتا ہوں, تمہاری رہنمائی کرتا ہوں, اور جب میں دنیا سے تشریف لے جاؤں گا تو اس کے بعد تمہارے اعمال مجھ پہ پیش کیے جائیں گے, جس کے اعمال برے ہوں گے تو اس کے لیے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں استغفار کروں گا. یعنی مومنوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم استغفار فرماتے رہتے ہیں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مومنوں کے لیے ایک امان ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امان کے اوپر یعنی آپ پوری کائنات کے لیے, جس میں کفار بھی شامل ہیں اور مومن بھی شامل ہیں, ان تمام کے لیے آپ امان ہیں. اس بات کو قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے قرآن پاک کی اس آیت سے بھی ثابت کیا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, یعنی ہم نے آپ کو تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. تو اس پر ایک تفصیلی گفتگو پیچھے گزر چکی ہے کہ عالم ما سوا اللہ کو بولتے ہیں, عالم ما سوا اللہ, اللہ کے سوا جو کچھ ہے وہ عالم ہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہر شے کے لیے, ہر فرد کے لیے رحمت ہے, ہر چیز کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت بنا کر بھیجا ہے. اور رحمت کے ذریعے امان حاصل ہوتی ہے, رحمت کے ذریعے امان حاصل ہوتی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی کی وجہ سے تمام عالم کو امان حاصل ہوتی ہے کہ آپ ہیں تو کائنات برقرار ہے, اگر آپ نہ ہوں تو کائنات برقرار نہیں رہے گی. ٹھیک ہے نا, کیونکہ آپ کائنات کی جان ہیں, رحمت جان ہوا کرتی ہے, رحمت نہیں تو پھر کوئی چیز نہیں رہتی. تو آپ کائنات کی جان ہیں تو آپ کی وجہ سے کائنات موجود ہے, اگر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نہ ہوں تو کائنات بھی موجود نہ رہے گی, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کائنات کے لیے سبب بنایا ہے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کائنات کی جان بنایا ہے. تو اس سے استدلال کرتے ہوئے قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس بات کو ثابت کیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کفار اور مومنین تمام کے لیے رحمت ہیں, تمام کے لیے آپ امان ہیں. پھر ایک حدیث پاک خاص طور پر ذکر کی کہ میں جو ہے اپنے صحابہ کے لیے امان ہوں, میں اپنے صحابہ کے لیے امان ہوں. یہ مسلم شریف کی حدیث مبارکہ ہے کہ ارشاد فرمایا انا امان لاصحابی, کہ میں اپنے صحابہ کے لیے امان ہوں. اب صحابہ کرام علیہم رضوان کے لیے کس طرح امان ہیں, اس کے بارے میں مختلف اقوال ہیں. ایک قول یہ ہے کہ صحابہ کرام علیہم رضوان کے لیے اس طرح امان کے اندر ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے یہ بدعتوں سے محفوظ رہتے ہیں, بدعتوں سے امن میں رہتے ہیں, کہ صحابہ کرام علیہم رضوان یہ بدعت کے اندر نہیں پڑ سکتے, بدعت قبیحہ کے اندر, یعنی ایسے کام کے اندر کہ جو دین اسلام کے خلاف ہو, جس کی اصل قرآن و سنت کے اندر موجود نہ ہو, ایسا کام کہ جس کی وجہ سے سنت اٹھ جائے, صحابہ کرام علی مردوان ایسا کام کرنے والے نہیں ہیں. اور کیسے ہو سکتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تو صحابہ کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا اصحابی کا نجوم بأيهم اقتدیتم اهتدیتم, کہ میرے صحابہ یہ تو ستاروں کی مانند ہیں, جو ان میں سے کسی کی پیروی کرے گا ہدایت پا جائے گا. تو جب خود صحابہ کرام نعوذ باللہ من ذالک اگر ہدایت پر نہ ہو تو پھر بندہ جو ہے وہ ہدایت کیسے حاصل کرے گا؟ ہدایت تو اسی سے حاصل کی جا سکتی کہ جو خود ہدایت پر ہو, جو خود ہدایت پر نہ ہو اس سے ہدایت کیسے حاصل کی جائے گی؟ تو اس لیے فرمایا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کے لیے جو امان ہیں وہ اس اعتبار سے ہیں کہ یہ بدعتوں سے محفوظ رہے, کہ ان میں کسی طرح کی بدعت قبیحہ کسی طرح کی یہ داخل ہی نہیں ہوئی. اور ایک قول یہ ہے کہ صحابہ کرام علیہم رضوان فتنوں سے اور اختلاف سے یہ محفوظ ہے, امان میں ہیں. یعنی ان کا اختلاف اور ان کا کسی آزمائش میں پڑنا یہ ایسا نہیں ہوگا کہ جس کی بنیاد پر یہ دین اسلام سے دور ہوں یا کسی نفسانی خواہش کی وجہ سے یہ آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف کریں. اگر ان کا کسی معاملے پر اختلاف ہوا بھی تو اس کی وجہ یہ اجتہادی خطا بنے گی, اجتہاد بنے گا, دینی مصلحت بنے گی. اور اگر یہ کسی آزمائش کے اندر آئیں گے بھی تو یہ آزمائش ایسی ہوگی کہ جو ان کو دین سے دور کرنے والی نہیں ہوگی بلکہ ان کے مراتب کو بلند کرنے والی ہوگی, کیونکہ ان کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام خاص طور پر امان ہیں.
بعض علماء نے یہ ارشاد فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ امان اعظم ہیں، امان اعظم ہیں، جب تک آپ تشریف فرما رہے آپ خود بذاتی ہی، آپ کی ذات جو ہے یہ سب کے لیے امان بن کر رہے ہیں، اور جب آپ دنیا سے تشریف لے گئے تو آپ کی سنت یہ تمام لوگوں کے لیے امان ہے، آپ کی سنت یہ تمام لوگوں کے لیے امان ہے، جب تک لوگ سنت پر عمل کرتے رہیں گے اس وقت تک امان میں رہیں گے، اور جب سنت کو مٹا دیا جائے گا تو فرمایا اس وقت پھر بلاؤں کی، فتنوں کی اور آزمائشوں کا انتظار کرتے رہو۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام امان اعظم ہیں کہ خود تشریف فرما رہے جب تک دنیا میں ظاہری حیات کے ساتھ، اس وقت تک آپ خود بھی امان تھے، اور جب آپ دنیا سے تشریف لے گئے تو اب بھی امان ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کی سنت بھی یہ لوگوں کے لیے امان بن کے موجود ہے کہ جو اس پر عمل کرتا رہے گا وہ دنیا میں بھی امن میں رہے گا، آخرت میں بھی امن میں رہے گا، اور جب ان سنتوں کو چھوڑے گا تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ دنیا میں بھی آزمائش میں آئے گا اور آخرت میں بھی وہ آزمائش کے اندر آ سکتا ہے۔ یہ کچھ باتیں قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس حوالے سے بیان فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سبب عذاب کو دور فرماتا ہے۔ رفع العذاب، رفع العذاب، دو لفظ استعمال ہوتے ہیں، ایک رفع اور دوسرا دفع، رفع اور دفع، ان دونوں میں فرق ہے۔ دفع عذاب اس وقت ہوتا ہے، یا کسی بھی چیز کو دفع اس وقت کہا جاتا ہے عربی میں جبکہ وہ چیز واقع ہو جائے، جبکہ وہ چیز واقع ہو جائے، ہمارے پر کوئی آزمائش آئی، اب اس آزمائش کو دور کیا گیا تو کہا جائے گا کہ یہ دفع آزمائش ہوا، آزمائش کو دور کیا گیا۔ اور رفع کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اصلاً کسی مصیبت کے اندر پڑنے ہی نہ دینا، مصیبت کے آنے سے پہلے ہی اس کو اٹھا لینا، دور کر دینا، تو اس کے لیے رفع کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے یہاں پر قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جو لفظ استعمال فرمایا وہ رفع کے الفاظ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضور کے صدقے میں عذاب کو آنے ہی نہیں دیتا، آنے کے بعد دور کرنا تو الگ ہے، آنے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نہیں دیتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الفصل الثامن فی اعلام اللہ تعالی خلقہ بصلاته علیہ و ولایته له ورفعه العذاب بسببه۔ قال اللہ تعالی وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم أي ما كنت بمكة فلما خرج النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من مكة وبقي فيها من بقي من المؤمنين نزل وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون۔ يعني اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ کی شان یہ نہیں کہ وہ ان کو عذاب دے جب تک آپ ان میں تشریف فرما ہیں، یعنی جب تک آپ مکہ میں ہیں۔ پس جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ سے تشریف لے گئے اور مکہ مکرمہ میں مومنین میں سے جو باقی رہ گئے تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ آیت نازل فرمائی کہ اللہ کی یہ شان نہیں کہ ان کفار کو عذاب دے، اس حال میں کہ مسلمان اللہ تبارک و تعالی سے استغفار کر رہے ہیں۔ اور اسی کی مثل اللہ تبارک و تعالی کا یہ فرمان ہے کہ لو تزیلوا لعذبنا الذین کفروا منہم عذابا علیما، کہ اگر یہ مومنین ان کفار سے جدا ہو جائیں، ممتاز ہو جائیں، ہٹ جائیں تو اللہ تبارک و تعالی ان کفار کو دردناک عذاب چکھائے گا۔ اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی کا یہ فرمان ہے کہ اگر مومن مرد اور مومن عورتیں نہ ہوتی جن کو تم نہیں جانتے، کہیں تم ان کو نہ تکلیف پہنچا دو اور تمہیں اس کی وجہ سے کوئی ناپسندیدہ بات پہنچے، تو اللہ تبارک و تعالی ان کفار کو دردناک عذاب چکھاتا ہے۔ پھر فرمایا فلما ہاجر المؤمنون نزلت وما لهم الا يعذبهم الله، کہ جب مومنوں نے ہجرت کر لی تو یہ آیت نازل ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو عذاب نہ دے۔ وهذا من ابين ما يظهر مكانته صلى الله تعالى عليه وسلم ودرعته العذاب عن اهل مكه بسبب كونه ثم كون اصحابه بعده بين اظهرهم، یعنی یہ بات اس بات سے زیادہ واضح اور روشن ہے کہ بیان کیا جائے کہ اس آیت کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا مقام ظاہر فرمایا، یعنی
اس آیت کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو مقام اور مرتبہ ظاہر ہوتا ہے اس کو بیان کرنے کی حاجت نہیں ہے، بیان کرنے سے زیادہ یہ واضح ہے، یعنی ہم جو بیان کریں گے اس سے زیادہ فقط یہ آیت اس بات کو واضح کر دیتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کیا مقام و مرتبہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سبب سے، پھر آپ کے اصحاب کی وجہ سے اہل مکہ سے عذاب کو اٹھا دیتا ہے، ان سے عذاب کو دور فرماتا ہے۔ فلما خلت مکہ منہم عذبہم اللہ بتسلیت المؤمنین علیہم وغلبتہم ایاہم وحکم فیہم سیوفہم وأورثهم أرضهم وديارهم وأموالهم وفي الآية أيضا تعبير آخر، یعنی جب مکہ مومنوں سے خالی ہو گیا تو اب اللہ تبارک و تعالی نے مومنوں کو ان کے اوپر غلبہ عطا فرما کر اور مومنوں کو تسلط عطا فرما کر اہل مکہ کو عذاب دیا، اور مومنوں کی تلواروں نے ان کے درمیان فیصلہ کیا، وحکم فیہم سیوفہم، مومنوں کی تلواروں نے ان کے درمیان فیصلہ کیا، اور اللہ تبارک و تعالی نے مومنوں کو ان کفار کی زمین، ان کے گھروں اور ان کے اموال کا وارث بنایا۔ اور اس آیت کی تفسیر میں اور بھی قول ہے، آگے فرماتے ہیں، عن ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انزل اللہ علی امانین لامتی وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون فاذا مضيت تركت فيكم الاستغفار، یعنی اللہ نے مجھ پر دو امان میری امتوں کے لیے نازل کی ہیں، پہلی کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ کی یہ شان نہیں کہ اللہ ان کو عذاب دے اس حال میں کہ آپ ان میں تشریف فرمائیں، اور اللہ کی یہ شان نہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو عذاب دے اس حال میں کہ مومن استغفار کرتے ہوں، پس جب میں دنیا سے تشریف لے جاؤں گا تو تمہارے درمیان استغفار کو چھوڑ جاؤں گا۔ اور اسی کی مثل اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان ہے کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، قال صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انا امان لاصحابی، کہ میں اپنے صحابہ کے لیے امان ہوں، قیل کہا گیا ہے کہ امان من البدع بدعتوں سے امان ہے، وقیل من الاختلاف والفتن، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ اپنے صحابہ کے لیے اختلاف اور فتنوں سے امان ہے۔ قال بعضهم الرسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم هو الامان الاعظم ما عاشا، کہ بعض علماء نے فرمایا کہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ امان اعظم ہے جب تک آپ دنیا میں تشریف فرما رہے، وما دامت سنته باقیتا فهو باقی فاذا امیتت سنته فانتظر البلاء والفتن، یعنی جب تک آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت باقی ہے تو یہ امان بھی باقی ہے، اور جب آپ کی سنت مٹا دی جائے گی تو اب اس صورت میں فتنوں کا اور آزمائشوں کا بلا کا انتظار کرو۔ پہلی بات یہ بیان کی، دوسری بات نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک کے حوالے سے بیان کیا ہے۔ اب اس میں خود ہی ارشاد فرما رہے ہیں اگلے صفحے پر کہ درود پاک کے جو احکام ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر پڑھنے کے اور اس کے جو فضائل ہیں اس کے لیے تو یہ الگ سے فصل باندھیں گے، اس میں تفصیل کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کے احکام اور ان کے فضائل کو مسائل کو یہ ذکر کریں گے۔ یہاں پر انہوں نے چند باتیں ارشاد فرمائی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی فضیلت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح ظاہر فرمایا کہ لوگوں کے سامنے اس بات کو ظاہر کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ بیان فرمایا کہ اس کے ملائکہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجتے ہیں، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود اور سلام بھیجنے کا یہ حکم دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے تمام کاموں کے بارے میں لوگوں کو خبر نہیں دی، کل یوم ہوا فی شان، اس کا تو ہر روز نیا کام ہے، ایک نئی اس کی شان ہوتی ہے، نیا ہی اس کا کام ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں سے ایک بات لوگوں کے سامنے یہ بیان فرما رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، کہ اللہ اور اس کے ملائکہ یہ اس غیب بتانے والے پر درود بھیجتے ہیں۔ اس بات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کئی طرح سے فضیلت بیان فرمائی ہے، پہلے تو انا کے ذریعے کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ،
تاکید کے ساتھ بیان کیا. پھر اس کے بعد اس کو جملہ اسمیہ بیان کیا ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ جملہ اسمیہ استمرار پر دلالت کرتا ہے. جملہ فعلیہ ہوتا ہے, جملہ اسمیہ ہوتا ہے. اس کو پہلے یہ نہیں کہ فعل کے ذریعے بیان کیا ہو, جملہ فعلیہ بنایا ہو, نہیں, بلکہ جملہ اسمیہ کے ذریعے بیان کیا, جس سے معلوم ہو کہ حضور علیہ السلام پر ہما وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمت نازل ہوتی ہے. اللہ کے جو فرشتے ہیں وہ بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہما وقت اللہ کی بارگاہ میں دعائے رحمت کر رہے ہوتے ہیں. استمرار مستقل یہاں پر ہے, اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس حوالے سے گفتگو آگے آئے گی. تو پہلی بات یہ ارشاد فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کو ذکر کر کے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی فضیلت یہ ظاہر فرمائی کہ خود خالق کائنات اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود جو ہے وہ بھیجتا ہے, یعنی رحمت بھیجتا ہے. دوسری بات یہاں پر یہ ذکر کی کہ امام محمد بن الحسن الاصبہانی المعروف ابو بکر بن فورک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ زبردست عالم دین اور محدث گزرے ہیں, اور پانچویں صدی ہجری کا ان کو مجدد بھی قرار دیا گیا ہے. ان کی شان و عظمت یہ تھی کہ بعض علماء نے ان کے حوالے سے یہ نقل کیا ہے کہ اس مقام پر پہنچے تھے کہ فرشتوں سے گفتگو کیا کرتے تھے, ایسا ان کا مقام اور مرتبہ ہے. اور جو ہے وہ علم کلام کے اندر خاص طور پر جو عقائد کے مسائل ہوتے ہیں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بڑا مقام و مرتبہ عطا فرمایا, اور کتب عقائد کے اندر بکثرت ان کا تذکرہ ملتا ہے. یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حدیث مبارکہ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, صلاۃ کے اندر میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائی گئی ہے, صلاۃ میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائی گئی ہے. بعض علماء نے تفسیر و تعویل یہ کی ہے کہ اس سے مراد یہ ہے, ایک تو مشہور جو معنی ہے اور وہی زیادہ اسا ہے, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز میں ایسی لذت عطا فرمائی کہ نماز کی وجہ سے آپ کو آنکھوں کی ٹھنڈک حاصل ہوتی ہے. لیکن بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما رہا ہے, صلاۃ فرما رہا ہے, تو اس صلاۃ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائی گئی ہے. یعنی جو علت قرۃ عین فی الصلاۃ, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو رحمت نازل ہو رہی ہے, صلاۃ نازل ہو رہی ہے, اس میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک یہ بنائی گئی ہے. یہ ایک تفسیر جو ہے بعض علماء نے بیان فرمائی ہے. پھر اس کے بعد قاضی ایاز مالکی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ فرق بیان فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا درود بھیجنا, مومنوں کا درود بھیجنا اور فرشتوں کا درود بھیجنا, اس میں فرق کیا ہے. مشہور فرق ہے, اہل علم جانتے ہیں, مختلف کتب کے اندر درس نظامی کی ہم پڑھتے ہوئے بھی آتے ہیں کہ جب صلات کی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف کی جائے گی تو اس کا مطلب ہوگا کہ اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرماتا ہے. اللہ اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ پڑھتا ہے ایسا نہیں کہ جس طرح ہم درود پڑھتے ہوں, ایسے نہیں, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرماتا ہے. اور فرشتے اور مومن جب ان کی طرف درود پڑھنے کی نسبت کی جائے گی, صلات کی نسبت کی جائے گی, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے رحمت کی دعا کر رہے ہیں. ہم پڑھتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد, اے اللہ ہمارے آقا ہمارے مولا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما. یہ اس کا معنی ہوتا ہے صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ, اے اللہ درود نازل فرما, رحمت نازل فرما نبی امی اور ان کی آل و اصحاب کے اوپر. تو ہم جب درود پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کر رہے ہوتے ہیں کہ اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر رحمت کو نازل فرما. اور جب ہم کسی کے لیے دعا کریں, جب ہم کسی کے لیے دعا کریں اور اس کو پتہ چل جائے کہ یہ میرے لیے دعا کرتا ہے, میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں, آپ کے لیے پیچھے سے میں نے دعا کی, کسی نے آپ کو آ کے بتا دیا کہ آپ کے لیے دعا کر رہے تھے, آپ کو کتنی خوشی ہوگی. تو اب ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے دعا کریں تو حضور علیہ السلام ہماری دعا کے محتاج تھوڑی ہیں. ویسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے ارشاد فرما دیا, یعنی اس آیت پر یوں غور کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے ارشاد فرما رہا ہے کہ اللہ رحمت بھیج رہا ہے,
اور اللہ کے جو کام ہیں وہ کسی زمانے کے ساتھ خاص نہیں ہوتے ہیں. اللہ رحمت بھیج رہا ہے, یعنی مسلسل اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو رہی ہیں, اور وہ فرشتے کے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا معمور بنایا ہے, اس بات کا حکم دیا ہے کہ وہ درود بھیجتے رہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے دعا کرتے رہیں, اور وہ اللہ کے حکم کی نافرمانی کرتے ہی نہیں. فرشتے تو کرتے ہی وہی ہیں جس کا حکم دیا گیا. تو اللہ نے پہلے ارشاد فرما دیا, اس بات کی طرف اشارہ کر دیا کہ تمہیں درود پڑھنے کا کہا تو جا رہا ہے, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے درود کے محتاج ویسے بھی نہیں. اور اگر اس آیت کے پچھلے حصے پر ہم غور کریں تو پتہ چل جائے گا کہ کیسے ہو سکتے ہیں کہ ویسے اللہ تبارک و تعالی رحمت نازل فرما رہا ہے, اللہ کی طرف سے تو ویسے ہی رحمتیں اتر رہی ہیں, فرشتے تو ویسے ہی دعا کر رہے ہیں. تو اب ہم جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کریں گے تو اس کا فائدہ لوٹ کر ہماری طرف آئے گا, اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خوش ہوں گے, اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خوشی میں ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا موجود ہے. تو حضور راضی تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی راضی ہو جائے گا. یہ ارشاد فرمایا. پھر ایک بات یہ ارشاد فرمائی کہ ایک ہے صلات اور دوسری ہے برکت. بعض علماء نے یصلون کا مطلب یبارکون کیا ہے, لیکن صحیح یہ ہے کہ صلات اور برکت میں فرق ہے, صلات اور برکت میں فرق ہے. اس کے بارے میں یہ فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ آگے ہم خود اس کو ایک علیحدہ فصل کے اندر ذکر کریں گے کہ درود پاک کے احکام کیا ہیں. دیکھیے پھر اس کے بعد اگلی بات کے اوپر چلتے ہیں. فرمایا وقال تعالی, اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے اس غیب بتانے والے پر درود بھیجتے ہیں. الآیہ ابان اللہ تعالی فضل نبیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بصلاته علیہ ثم بصلاة ملائکته وامر عباده بالصلاة والتسلیم علیہ وحكى ابو بکر ابن فورک ان بعد العلماء تأول قوله صلى الله تعالى عليه وسلم وجعلت قرة عيني في الصلاة على هذا اي في صلاة الله تعالى عليه وملائكته وامره الامة بذلك الى يوم القيامة. يعني الله تبارك وتعالى نے جو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائی ہے وہ کیسے بنائی ہے, اس طرح کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ پہ رحمت بھیجتا ہے, اس کے فرشتے رحمت بھیجتے ہیں, اور اس امت کو قیامت تک کے لیے اس بات کا حکم دیا گیا کہ وہ مجھ پر درود بھیجتے رہیں, تو اس طرح میری آنکھوں کی ٹھنڈک درود پاک کو بنا دیا گیا ہے. والصلاۃ من الملائکۃ ومنا له دعاء ومن اللہ عز وجل رحمۃ وقیل یصلون یبارکون وقد فرق النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حین علم الصلاۃ علیہ بین لفظ الصلاۃ والبرکۃ وسنذکر حکم الصلاۃ علیہ. آگے ایک خوبصورت گفتگو قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بعض متکلمین کے حوالے سے یہ کی ہے کہ قرآن پاک میں بعض حروف ہیں جو حروف مقطعات کہلاتے ہیں, بعض حروف ہیں جو حروف مقطعات کہلاتے ہیں, جیسے الف لام میم صاد حامیم توسین میم, یہ حروف مقطعات ہیں. تو صحیح قول کے مطابق تو یہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان راز ہیں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے اس امت کے کبار اولیاء کو اس کا معنی بتا دیا جاتا ہے. بعض علماء نے اس کی مختلف تفسیریں کی ہیں, انہی میں سے ایک لفظ ہے جو سورہ مریم کی ابتدا میں ہے, کاف ہا یا عین صاد. یہ اس کی تفسیر میں بعض علماء نے فرمایا کہ یہ اشارہ ہے اس طرف کہ اللہ تبارک و تعالی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کافی ہے, اللہ تبارک و تعالی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ہدایت عطا فرمانے والا ہے, آپ کا ہادی اللہ تبارک و تعالی ہے, اور اس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عصمت کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حفاظت فرمانے والا ہے, اور اسی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر درود بھیجنے کی طرف بھی اشارہ ہے. کس طرح کہ پہلا لفظ ہے اس میں کاف, یہ ہے کافی سے یعنی کفایت کرنے والا. کاف کا مطلب کیا ہے, وہ ہستی کے جو اپنے بندے کو کفایت کرنے والی ہے, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے علیہ اللہ بکافی عبدا, کہ کیا اللہ اپنے بندے کو کافی نہیں, کیا اللہ اپنے بندے کو کافی نہیں. تو کاف سے اسی بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کافی ہے.
ان کو کفایت کرنے والا ہے. اور ہا سے اشارہ ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اپنی راہ پر باقی رکھنے والا، اپنی راہ کے اوپر استقامت عطا فرمانے والا، اپنی بارگاہ کے اندر مقام اور مرتبے عطا فرمانے والا. یہ ہا سے اشارہ ہوتا ہے کیونکہ ہا سے ہدایت آتی ہے، ہا سے ہدایت آتی ہے. اسی کے طرف قرآن پاک میں بھی ارشاد فرمائے کہ وایا ہدیہ کا صراط مستقیما، اللہ ہی ہے کہ جو آپ کو سیدھے راستے پر چلاتا ہے، سیدھے راستے پر چلاتا اور اس پر آپ کو استقامت عطا فرماتا ہے. تو ہا سے یہ ہدایت کی طرف اشارہ ہے، کاف سے یہ کفایت کی طرف، کافی ہونے کی طرف اشارہ ہے، اور یا سے یہ تائید کی طرف اشارہ ہے، تائید کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تائید فرماتا ہے، آپ کو مؤید فرماتا ہے، آپ کی مدد فرماتا ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں فرماتا ہے ایدک بنصرہ، اللہ نے اپنی مدد کے ذریعے آپ کو مضبوط کیا، اللہ نے اپنی مدد کے ذریعے آپ کو مضبوط کیا. اور عین سے اشارہ ہے، فرماتے ہیں عصمتہ لہ، اللہ تبارک و تعالی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حفاظت فرماتا ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی سورۃ المائدہ میں فرماتا ہے واللہ یعصمک من الناس، اللہ آپ کی لوگوں سے حفاظت فرمائے گا. اور فرماتے ہیں صاد سے یہ صلات کی طرف اشارہ، یعنی اللہ تبارک و تعالی آپ پر رحمت کو نازل فرماتا ہے، آپ پر درود بھیجتا ہے. چنانچہ فرمایا والصاد صلاته علیہ قال تعالی ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. یہ کاف ہا یا عین صاد کی ایک تفسیر کی گئی ہے کہ ہر حرف سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کو بعض مفسرین نے ظاہر کیا ہے. دیکھیے وذکر بعض المتکلمین فی تفسیر حروف کاف ہا یا عین صاد ان الکاف من کاف ای کفایت اللہ لنبیہ قال تعالی علیس اللہ بکاف عبد والہا ہدایتہ لہ قال ویہدیک صراطا مستقیما والیاء تائیدہ قال تعالی ایدک بنصرہ والعین عصمتہ لہ قال تعالی واللہ یعصمک من الناس والصاد صلاته علیہ قال ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. دو باتیں ہو گئیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے عذاب کو اٹھا لینا، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیج کر آپ کی شان و عظمت کو ظاہر کرنا. تیسری بات، اللہ تبارک و تعالیٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا والی ہے. اس پر ایک آیت کریمہ پیش کی جو قرآن پاک کی سورۃ التحریم کے اندر ہے، جس میں ایک واقعہ جو بعض امہات المومنین کے ساتھ پیش آیا، اور وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ چیز کے حوالے سے کہ جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو پسند تھی اور ان کی وجہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اوپر وہ چیز حرام کر لی تھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان امہات المومنین کو، بعض امہات المومنین کو، دو کو اس بات پر تنبیہ فرمائی کہ وَإِن تَظَاهَرَا عَلَيْهِ، اگر تم حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر بند باندھو گی، ان کو مجبور کرو گی، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ کام کرنے پر مجبور کرو گی کہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کرنا نہیں چاہ رہے، تو ارشاد فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ، تو سن لو بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مولا ہے، ان کا والی ہے. فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ، کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ حضور کا مولا ہے، ان کا مددگار ہے، ان کا والی ہے، اور جبریل امین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ولی ہیں، وہ بھی ساتھی ہیں، وہ بھی مددگار ہیں، اور اللہ کے جو نیک بندے ہیں وہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والی ہیں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت کے حوالے سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مددگار ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد کرنے والا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد کرنے والے ہیں، اور نیک مومن بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد کرنے والے ہیں. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت عامہ کا بیان ہے. یہاں پر جو تفسیر بیان کی ہے وہ یہ بیان کی ہے کہ صالح المومنین سے کون مراد ہے، صالح المومنین سے کون مراد ہیں. ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بارے میں فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مددگار ہے، وہ مولا ہے، جبریل امین مولا ہے. صالح المومنین کون ہیں؟ تو مختلف اقوال ذکر کیے ہیں. ایک قول یہ ہے کہ اس سے مراد انبیاء کرام علیہ السلام ہیں، اس سے مراد انبیاء کرام علیہ السلام ہیں، کہ وہ ظاہر ہے کہ سارے کے سارے صالح ہیں، سارے کے سارے نیک ہیں، جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مددگار ہیں. اور ایک قول یہ ہے کہ اس سے مراد ملائکہ ہیں، یعنی ملائکہ مقربین کے علاوہ جو دیگر ملائکہ ہیں وہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مددگار ہیں. ایک قول یہ ہے کہ اس سے مراد حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما ہیں.
اور ایک قول یہ ہے کہ اس سے مراد حضرت علی اور اہل بیت اطہار ہیں، اور ایک قول یہ ہے کہ تمام کے تمام مومن جو ہیں وہ حضور علیہ السلام کے مددگار ہیں، یعنی ان کے دین پر عمل کرنے والے، ان کے دین کی مدد کرنے والے، یہ تمام کے تمام مومن اس کے اندر شامل ہیں۔ یہ مختصر بات انہوں نے یہاں پر ذکر کی ہے۔ دیکھیے فرماتے ہیں وقال تعالی وان تظاهر علیہ فان اللہ هو مولاہ ای ولیہ، یعنی حضور علیہ السلام کا ولی ہے، مددگار ہے۔ وصالح المؤمنین قیل، یعنی صالح المؤمنین سے مراد کہا گیا ہے کہ انبیاء کرام ہیں۔ وقیل الملائکہ، اور ایک قول کے سے مراد ملائکہ ہیں۔ وقیل ابو بکر و عمر، اور ایک قول یہ ہے کہ اس سے مراد حضرت ابو بکر اور حضرت عمر ہیں۔ وقیل علی رضی اللہ عنہم اجمعین، اور ایک قول یہ ہے کہ اس سے مراد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہم ہیں۔ اور ایک قول یہ ہے وقیل المؤمنون علی ظاہرہ، یعنی اس سے مراد تمام کے تمام مومنین ہیں جیسا کہ اس آیت کا ظاہر ہے۔ رب العزت جل وعلا ہم سب کو حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان و عظمت پر اعتقاد کامل رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کی سچی عقیدت، سچی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نصیب فرمائے۔ آپ کے بارے میں جو جس طرح کا عقیدہ صحابہ کرام علیہ رضوان کا تھا ویسا ہی ہمیں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی محبت کا حصہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل